بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم جی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم چکن اچاری ٹکہ بنائیں گے۔ ایک آسان سی ریسیپی ہے اور آپ لوگ بھی اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ تو دیر کس بات کی، چلے آئیں ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں جی۔ Thank you.